کے آج ہم کس حالت حاصل کرتے ہیں. نماز نام مالے اس پروگرام کے مہمان آپ خان جناب محترم پروگرام سکندر حیات چشتی صاحب. نہ سکندر بھائی آپ نے ٹھیک ہے سے ٹھیک ہے جاتے ہیں ماشاء اللہ. تو یہ سنا کہ زندگی کیسے گزر رہی ہے رمضان آپ کا سب کر رہا ہے تو یہ بتائیں کہ ناشی کا شوق آپ کو کب سے پیدا ہوا. Yeah.
तो हम लोग जो है सुनित खुश मिले कैसे हैं तो ग्रामीण मतलब